नमाज का ये मस्जिद का निचले वाला हिस्सा है। इसमें भी आप देखें कि फुल है, औरतों की साइड जो है वो भी फुल है, और यही हाल जो मर्दों की साइड है इसमें भी फुल है। और मैं देखता हूँ अभी अज़ान नहीं हुई, अभी अज़ान में तकरीबन आधे घंटे का फ़र्क है। इसके बावजूद है और ऊपर से भी फुल है और नीचे भी आप देख रहे हैं कि लोगों का कितना जमे गफ़ीर है। औरतें हैं, मर्द हैं, बैठे हुए हैं। अभी जो है वो इमाम साहब जो है वो खुतबा पेश कर रहे हैं, लेकिन अज़ान अभी नहीं हुई। इसके बावजूद देखें कि लोग खुतबे से पहले कितनी देर पहले आके खुतबा सुनते हैं, आवाज़ सुनते हैं। जबकि हमारे यहाँ देखा जाए तो अक्सर लोग जो हैं वो जब अज़ान हो जाती है, नमाज भी खड़ी हो जाती है, तो फिर लोग जो हैं वो भाग के नमाज में शामिल होते हैं। ये फ़र्क है ईरानी कौम में और पाकिस्तानी कौम में। अब मैं हरम की दूसरी तरफ जा रहा हूँ, मस्जिद से नीचे क्रॉस करके दूसरी तरफ बाहर जाकर देखता हूँ कि जो बाहर जो सहन रिज़विया है उसमें क्या सूरत है। मैं बाहर निकल आया हूँ जो हरम की दूसरी साइड है, जो सहन रिज़विया की साइड है, उसमें भी देखें लोग जो है वो नमाज के लिए आ रहे हैं, जो आ रहे हैं। तो इसमें भी चारों तरफ से ऐसे ही जो सहन बने हुए हैं इसी साइड पे, पहले मेन जो बाहर का सहन है, उसके बाद दरमियान का सहन और फिर हरम का सहन आता है। ये हम बाहर सहन में आ गए हैं और इसमें देखें जो बाहर वाला सहन है उसमें भी जो लोगों की कितनी तादाद है। तो अंदर वाले जो दरवाजे हैं, जो दरमियानी सहन वाले हैं, वो उन्होंने बंद कर दिए हैं। अब ये बैरूनी सहन है, इसमें भी लोग काफ़ी इकट्ठे हो गए, अभी अज़ान नहीं हुई। ये सबसे बड़ा जो सहन बैरूनी सहन है, इसको सहन रज़ा कहते हैं। और इसमें आप देखें अभी तक जो मुअल्लिम है वो दर्स व तदरीस का काम कर रहे हैं और ये बहुत बड़ा सहन है। ये चारों तरफ सहन है और उसके आगे इस तरफ ये जो दरमियानी सहन होगा, उसके आगे जो मौला इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम का रोज़ा है। तो इससे एक और सहन है वो आगे क्रॉस करेंगे तो फिर रोज़ा का आएगा। ये हम नीचे वज़ू खाने में जा रहे हैं, वो भी मैंने कहा कि आपको बता दूं हर सहन में उन्होंने एक वज़ू खाना बनाया हुआ है, जिसमें तहारत की जगह वज़ू करने की जगह है। अभी अज़ान से पहले जो है ना तलावत शुरू हुई है और लोगों को तर जो खाना देखें अभी तक आ रहे हैं। और बहुत बड़ी गैदरिंग जो है ये हरम का जो बाहर का सहन है, जिसे सहन रिज़विया भी कहते हैं, इसमें देखें ये फुल जो है हुआ पड़ा है नवाजियों से। और इसमें ये औरतें देखें, पीछे औरतें हैं, तो सारे एंड तक औरतें हैं, मर्द जो है जैसे भरा पड़ा है। अभी लोग जो आ रहे हैं और जो रोज़ा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, ये सामने जो गुंबद देख रहे हैं, इससे आगे जो अगला सहन है, इसके आगे सहन है और उससे जो अगला सहन है उसमें रोज़ा इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम है। ये बाकी बाहर सारे सहन ही हैं। तो ये नमाज में इतने ज़्यादा लोग जो है
جوک در جوک آتے ہیں کہ سین ان کے فل ہوتے ہیں. عورتیں بچوں سمیت جو سب کو لے کے آتی ہیں نماز کے لیے. بچوں میں یہ عادت ڈالتے ہیں کہ چھوٹے چھوٹے بچے جو ہیں ان کو بھی لے آتے ہیں تاکہ ان کو پہلے دن سے ہی نماز پڑھنے کی جو ہے وہ عادت ہو. یہ چیز ہے وہ پاکستان میں مفقود ہے. جتنے بھی جو شادی شدہ ہیں وہ اپنے بچوں کو لے کے آتے ہیں تاکہ بچے جو ہیں وہ بھی نماز پڑھیں اور ان میں بھی عادت پڑے. بوڑھی عورتیں بھی آئی ہیں. ان کی وجہ کیا ہے کہ اتنی عورتیں جو ہر نماز پہ ہوتی ہیں وہ بھی میں آپ کو بتاؤں گا. یہ بہت ہی خوبصورت منظر آپ دیکھیں حرم کے بیرونی صحن کا. جیسے اندر سارے صحن فل ہیں اور اندر کے دروازے انہوں نے بند کر لیے ہیں. جتنے بھی نمازی آئیں گے ان جو باہر کے صحن ہیں اس میں بیٹھیں گے. یہ صحن امام رضا علیہ السلام ہے. اس کے بعد ادھر جو صحن ہے وہ صحن جواد علیہ السلام ہے. پھر آگے جو صحن جو ہے وہ صحن جمہوری ہے, صحن آزادی ہے, صحن انقلاب ہے. کئی اور بھی صحن ہیں جن کے نام مجھے اس وقت یاد نہیں آ رہے. تو یہ ترتیب اس طریقے سے ہے کہ جیسے یہ ایک صحن ہے کہ باہر کے صحن ہیں بڑے بڑے, اس کے آگے درمیانی صحن ہے. جیسے ادھر سے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ صحن جو تبرسی ہے اس کے آگے صحن انقلاب ہے. صحن انقلاب کے آگے مولا کا جو اندر زری ہے اس کے ساتھ بہت بڑی مسجد ہے. تو چاروں طرف سے ایسے ہی صحن جو ہے وہ گزر کے پھر جانا پڑتا ہے. اور ہر طرف کی کنسٹرکشن انہوں نے ایک طرح کی ہے. جس طرف بھی جائے جو نیا بندہ جاتا ہے وہ کہتا ہے جی میں تو ادھر سے پہلے بھی ہو کے گیا ہوں. تو جب تک وہ خیال نہ کرے تو وہ کئی لوگ جو اکثر گم بھی ہو جاتے ہیں. یہاں نیچے تہہ خانے میں مجھے ایک دروازہ کھلا ملا ہے تو اس میں آ گیا ہوں مسجد کے تہہ خانے میں. تو یہ بھی نمازیوں سے فل ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں نمازیوں سے فل ہے. تو ابھی اذان شروع نہیں ہوئی. یہ بھائی صاحب بیٹھے ہیں سٹیج پہ, پہلے تلاوت کلام پاک کر رہے, اس کے بعد یہ اذان ہے. تب تک میں پیچھے جا کے آپ کو باقی سے دکھاتا ہوں. مسجد یہ اوپر سے دیکھ کے بڑی خوبصورت بنی ہوئی ہے. چھت اس کی کتنے خوبصورت, ہر جگہ فانوس لگے ہوئے ہیں. ادھر سے مجھے صحن آزادی کے دروازے کھلے نظر آئے. دیکھیں آگے وہ جانے دیتے ہیں کہ نہیں. یہ سارے دروازے میں کراس کر کے آگے ہوں اندر سے بڑی مشکل سے, کیونکہ اب اذان ہو رہی ہے. تو یہ سامنے جو حرم پاک ہے, جو زری پاک ہے, جس کے نیچے قبر پاک ہے جناب امام علی رضا علیہ السلام کی, وہ یہ زری پاک ہے. اور اب دیکھیں اس کے یہ انٹری بھی بند کر دی ہے, یہ انٹری بھی بند کر دی ہے, اور جدھر سے میں آیا ہوں وہ انٹری بھی بند کرنے لگی. آپ بھرپور انداز میں حضرت امام علی رضا علیہ السلام کی زیارت کیجیے. یہ خوش نصیبوں کو موقع ملتا ہے. میرے توسط سے آپ کو یہ موقع مل گیا ہے. مولا میری یہ بھی کوشش کامیاب کرے اور آپ کو بھی اس شرف کا, اس عزت کی قبولیت عطا کرے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. اللہم قل ولیک الحجۃ ابن الحسن صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی ھذہ الساعۃ وفی کل ساعۃ ولیٰ وحافظا وقائدا وناصرا ودلیلا وعینا حتی تسکن ارضک طوعا وتمتع فیہا